पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की, जिन्होंने कल एक नहायती अहम स्टेटमेंट दिया है और वो स्टेटमेंट ये है कि वो गौर करेंगे, वो सोचेंगे कि वो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें, जिसका हमने आपको पहले बताया था कि मीडिया के थ्रू गवर्नमेंट ने एक तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत भी दी थी कि भाई आप भी आके बैठें। इसमें दावत दी गई थी। देन एपिक्स का तो आपको पता है, जो पेशावर में गवर्नर हाउस में जो इजलास होना था उस सवाल उसमें तो हमने नहीं देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाके बैठी हो। लेकिन अब उनकी तरफ से ये बड़ा फैसला लिया गया है कि हम सोच रहे हैं कि हम कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में जाएं और गैर मुल्की ज़राए इब्लाग से गुफ्तगू जो इमरान खान साहब ने की है उसमें उनका कहना था कि ऐसा लग रहा है कि इंतखाबात में धांधली होगी और आइन में वाज़ेह है कि 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए, जिस पर वो एहतजाज करें कि भाई 20 दिन से ज़्यादा हो गए असेंबलीज को रिजॉल्व हुए पंजाब और एक और अहम तरीन बात जो एक नहायत संगीन इल्ज़ाम उनकी जानिब से लगाया गया, एक बात की गई कि वज़ीरिस्तान से जनूबी वज़ीरिस्तान के बिलखुसूस इलाक़े से 2 अफराद को टास्क दे दिया गया है। उनको बता दिया गया है कि इमरान खान को कत्ल करना है और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि वो ये बातें हवा में नहीं कर रहे, उसके तमाम सबूत मौजूद हैं। फिर एक और इसके अलावा हम फैक्टर ये है, और इसी इल्ज़ाम हम देख रहे हैं कि शेख रशीद साहब भी तो इसी पे हम देख रहे हैं, वो भी जेल में मौजूद हैं। तो ये बड़ी वो दूसरा जरदारी साहब से मुतालिक बात की, ये अलग ये भी, लेकिन उन्होंने भी स्पेसिफिकली कुछ नाम बाद में इनका भी लिया है कि जी इन्होंने पैसे दिए हैं। सो इस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखें वो एक बड़े लीडर हैं और वो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं और उनसे अब से कुछ महीनों पहले उन पे ऐसा जानलेवा हमला भी इन पे हो चुका है। और अगर वो कह रहे हैं कि उनके पास सबूत हैं तो आई थिंक यस, वो बिल्कुल पेश करने चाहिए ताकि आगे आने वाली ऐसी कोई चीज़ ना हो। लोगों की होप है उनसे जुड़ी हुई, ताकि लोगों को उनकी होप से डिप्राइव ना किया जाए। अच्छा, फिर दूसरी जानिब क्योंकि वो इतने संगीन जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो पीडीएम ने भी सोच लिया है कि अब अदालती कार्रवाई की जाएगी उनके इस बड़े इल्ज़ाम पर। वो साथ पीडीएम भी कह रही है कि भाई अगर आपके पास कोई सबूत हैं तो आप उसको पेश भी करें। अच्छा, और दूसरी जानिब कल जब अपना शो यहाँ पे कर रहे थे तो वो दिखा कि वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक साहब वो ये कह रहे थे कि जी जो मुल्क में इस वक्त हालात है, जो मुल्क की मईशत है, लोगों के पास रोटी खाने को पैसे नहीं तो लोग इलेक्शन कैसे करेंगे। तो वो ये बात कर रहे थे कि ज़िमनी इंतखाबात नहीं, एक साथ ही हम जनरल इलेक्शन की तरफ चलते हैं। जी, क्या कहा उन्होंने, सुनवाते हैं आपको। इलेक्शन इकट्ठा होना चाहिए और पाकिस्तान के लोग जो हैं के पास इस वक्त रोटी खाने को नहीं है, वो इलेक्शन नहीं खेल सकते। सारा साल इलेक्शन ही होता रहेगा कि असेंबली को उसकी मुद्दत से पहले बगैर वजह के फारिग कर दिया आपने और फिर डिमांड करते हैं जी इलेक्शन कराएं। चलें जी, अब इस पर बात कर लेते हैं। तमाम तर सूरत हाल पर हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब, सो गुड टू हैव यू बैक सर। सबसे पहले तो वेरी गुड मॉर्निंग, आप हमारे शो में मौजूद हैं। ये जो खान साहब के हवाले से खान साहब ने खुद ये बात की है, दावा किया है कि उनके कत्ल के लिए 2 पेशावर कातिलों को टास्क दे दिया गया है, जनूबी वज़ीरिस्तान से उनका ताल्लुक़ है और खान साहब सिर्फ ये हवा में बात नहीं कर रहे, वो कहते हैं कि उनके पास सबूत भी मौजूद हैं। व्हाट्स योर कमेंट ऑन इट? देखें, ये जो पर्टिकुलर मामला है इसके ऊपर तो मेरी डिटेल बात अभी नहीं हुई है, लेकिन ये हकीकत है कि इससे पहले भी अगर आप देखें कि जो इमरान खान साहब के ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई, वो बड़ी प्लान्ड अटेम्प्ट थी और बाकायदा उसमें पहले वीडियोस बनाई गई। वो वीडियोस पहले जो PMLN का जो अकाउंट्स हैं, जिसमें पहले जो वकार सत्ती हैं और जो उसके बाद दीगर लोग हैं उनके अकाउंट से वो ट्वीट हुई। उसके बाद वो बंदा ने जब असैसिनेशन के फ़ौरन बाद वो वीडियो उसकी रिकॉर्ड हुई और अभी इमरान खान हॉस्पिटल नहीं पहुंचे थे और उनकी वीडियोस इन्हीं अकाउंट्स में दोबारा रिलीज की और GIT बनी। GIT आपके सामने है, उसको नहीं चलने दिया गया। तो ये तो असैसिनेशन अटेम्प्ट इमरान खान के ऊपर कोई नई बात नहीं है, ये पहले भी प्लान थी और यकीनन इसका खतरा भी मौजूद है, क्योंकि मुल्क में एक क्लॉस जो है वो बिल्कुल एज के ऊपर पाकिस्तान है और मेरा ख्याल है ये पूरी साजिश है पाकिस्तान के। अच्छा, लेकिन अब वो कह रहे हैं खान साहब कि उनके पास सबूत भी मौजूद हैं, तो आई एम श्योर कि ये शेयर किए जाएंगे ताकि ऐसा कुछ खुदा न ख्वास्ता हो ही ना, अटेम्प्ट हो ही ना। जी यकीनन पहले भी 24 तारीख से हर जलसे में इमरान खान बताना शुरू हुए हैं। पाकिस्तान में मुसीबत ये है कि जब तक हो ना जाए उस वक्त से पहले हम कौन सा उसके ऊपर कोई देखता भी नहीं है, बात उस तरह होता भी नहीं है। बारह इसको भी करना कर लेंगे।
لیکن اپنی حفاظت کے لیے تو اب چودھری صاحب یہ بڑا ضروری ہے کہ جا کے وہ ثبوت بھی پیش کیے جائیں تاکہ جو لوگ ہیں وہ پکڑے جا سکیں. اچھا یہ بتائیے گا جیسے خان صاحب نے کل ایک بڑا اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ جی وہ سوچ رہے ہیں کہ آل پارٹیز کانفرنس میں وہ شرکت کریں گے, اور عطا تارڑ صاحب کو بھی کل وہ سن رہی تھی کہ اچھا جی اگر بات یہ لیٹر کی ہی ہے تو ٹھیک ہے ہم لیٹر لے کے ان کو بھیج دیتے ہیں کیونکہ ملک کی بات ہے, ملک کی سالمیت کی بات ہے. اگر آپ لوگ جا رہے ہیں آل پارٹیز کانفرنس میں تو کون کون نمائندگی کرے گا وہاں پہ, یا خان صاحب خود جانے کا سوچ رہے ہیں؟ نہیں, اب یہ لیٹر دیں گے تو اس کو سوچیں گے. آل پارٹیز کانفرنس میں بالکل میرا تو یہی خیال ہے کہ ضرور ہمیں جانا چاہیے. ملک کی جہاں پہ بھی ایک, اور عمران خان سے زیادہ اس مسئلے کو کوئی سمجھتا نہیں ہے. عمران خان نے پہلے ہی, اگر آپ کو یاد ہو, 3.5 سال جو تحریک انصاف کے تھے وہ پرامن ترین دور تھا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ افغانستان کے اندر ایک بہت بڑی چینج جو ہے وہ آ رہی تھی. لیکن ہمارے دور میں یہ سارا ایک بھی اس طرح کا میجر انسیڈنٹ جو ہے وہ نہیں ہوا. انٹرنیشنل کرکٹ پاکستان میں بحال ہوئی, نارملائزیشن ہو گئی تھی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی جو تھیوری ہے پاکستان میں ٹیررزم کو لے کے, وہ افغانستان کی اسٹیبلٹی سے جڑی ہوئی ہے. وہ سمجھتے ہیں اور بالکل درست سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے افغانستان میں اپنے تعلقات تباہ و برباد کر لیے جو موجودہ حکومت نے کر لیے ہیں, تو پاکستان کے اندر یہ معاملہ کنٹرول نہیں ہو سکتا. کیونکہ دیکھیں سارے فائٹرز جو ہیں وہ وہاں سے آتے ہیں, یہاں اٹیک کرتے ہیں, وہ واپس وہاں چلے جاتے ہیں. آپ یہاں پہ جو ایکشنز کریں گے وہ صرف ان لوگوں کے اوپر کریں گے جو ان کے ریلیٹیوز ہوں گے, ان سے نفرتیں بڑھتی ہیں. سو جب تک افغانستان آپ کی سائڈ پہ نہیں ہو, وہاں کی قیادت کے ساتھ آپ کا ایک اسٹیبل ریلیشن شپ نہیں ہو, پاکستان کے اندر ٹیررزم کو روکنا ایک بہت مشکل کام. لیکن یہ دیٹ از ٹرو کہ ایک اسٹیبل افغانستان کے ذریعے ہی اسٹیبل پاکستان ممکن, یا خطے میں استحکام ممکن ہے. تو آئی ایم شیور دے آر لوکنگ انٹو اٹ. اچھا ایک چیز, یہ جو سعد رفیق صاحب نے کل جب ہم اپنا شو کر رہے تھے تو اس دوران ان کی نیوز کانفرنس آئی تھی, تو اس کے اندر انہوں نے اپنا ایک بظاہر تو انہوں نے یہ کہا کہ میرا ذاتی خیال ہے کہ پورے ملک میں ایک ساتھ ہی الیکشنز ہونے چاہیے. لیکن ظاہر ہے کہ ذاتی خیالات جب آپ ٹی وی پر آ کے یا پریس کانفرنس کے ذریعے بیان کرتے ہیں تو اس میں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پیچھے سے کوئی لائن ہے یا کوئی ایک اتفاق رائے پایا جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے ایسا ہی کچھ سوچ رہے ہیں؟ یہ نہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو دیکھیں, یہ تو کانسٹیٹیوٹ کے الیکشن کرانے کو تیار نہیں ہے, اسلام آباد میں الیکشن کرانے کو یہ تیار نہیں ہے. یہ تو باہر بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتے. ان کو کہیں برنس روڈ کے اوپر یا لکشمی چوک میں بیٹھ کے گارڈز کے بغیر کھانا کھا کے دکھا دیں, وہ نہیں یہ کر سکتے. انہوں نے جو حالت کر دی ہے پاکستان کی, میں تو فرینکلی ناٹ ایز اے پی ٹی آئی بٹ ایز اے, چونکہ ہم پولیٹکس کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں, میں تو نون لیگ کی پولیٹکس پہ حیران ہوں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. پہلے انہوں نے الیکشن نہیں کرائے, آج سے 6 مہینے پہلے جب ان کو الیکشنوں میں جانا چاہیے تھا. اس کے بعد اب یہ جو آئی ایم ایف کا سارا وزن انہوں نے ایک پارٹی نے اپنے سر پہ اٹھا لیا ہے, پیپلز پارٹی وغیرہ بھی ان کے ساتھ تیار نہیں ہے. اب یہ اتنا بڑا انہوں نے پاکستان کی اسپیشلی جو مڈل کلاس ہے اور لوور مڈل کلاس ہے, آپ بلکہ 20,000 روپے سے 2-2.5 لاکھ روپیہ کمانے والا جو آدمی ہے اس کی تو کمر توڑ دی ہے انہوں نے. اور یہ اس وقت لوگ جو ہیں وہ ان سے نفرت کر رہے ہیں, ان کی تو اگلی پالیٹکس بھی ختم ہو گئی ہے. آپ دیکھیے گا, یہ تو ابھی مریم جو ہے وہ اس کو اپنے شادی ہالوں میں جا کے جلسے کرنے پڑ رہے ہیں. جب حکومت نہیں ہوگی, جب ان کے ساتھ اس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کی طاقت اس طرح سے ان کے ساتھ نہیں ہوگی, یہ لوگ تو پاکستان کے اندر. تو فواد صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اگر جیسا کہ اب آئی ایم ایف کا پیکج بھی جس طریقے سے اور ان کی شرائط بھی ماننے کو تیار ہو گئے ہیں, اور ابھی مہنگائی کی شرح 34-35% تک اس مہینے اور اگلے مہینے جانے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے, اور آئی ایم ایف کی شرائط ماننے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ آسانی سے قبل از وقت اقتدار چھوڑ دیں گے؟ یہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, یہ کبھی بھی نہیں کریں گے. مطلب جس بندے میں بھی تھوڑی بہت بھی عقل ہوگی وہ اتنا بڑا بوجھ اپنے سر پہ کیسے لے گا کہ جہاں پہ آپ دیکھیں اس وقت پیٹرول انہوں نے 300 پہ تو چلا ہی گیا آلموسٹ, اس کے اوپر چلا جانا ہے. اب بجلی جو ہے وہ 20% جو ہے وہ مہنگی ہو رہی ہے. آپ جو اشیاء خوردنی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. یہ جو چودھری صاحب ایسے آگے کہیں آپ کو کوئی ٹائم ایسے دکھائی دے رہا ہے کہ کہیں پہ چیزیں سستی ہو ہمارے لیے, کہیں پہ آسانیاں ہوں عوام کے لیے؟ دیکھو مدیہ, اس کے لیے تو آپ کو شارٹ ٹرم, مڈ ٹرم, لانگ ٹرم پالیسی چاہیے نا. ابھی آپ آئی ایم ایف سے سائن کریں گے, 8-10 ارب ڈالر آپ دنیا سے لے لیں گے, وہ 6 مہینے میں پھر ختم ہو جائیں گے. پھر آپ کیا کریں گے؟ وہ تو جانے ہی, بس وہ ان کے پاس جائے بغیر ہمارا کوئی آسرا ہی نہیں ہے اب. نہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن آپ آلٹرنیٹ پالیسی تو بناتے ہیں نا. مجھے آپ بتائیں 1.5 بلین ڈالر آپ کی ریمیٹنس کم ہو گئی ہے. اوورسیز پاکستانی اس حکومت کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہے. باہر کا جو آپ کا انویسٹر ہے وہ اس ملک میں تمام آپ
آپ تو کراچی میں رہتے ہیں, بالکل آپ لوگ جانتے ہیں کہ جس کے پاس کوئی $50,000 بھی تھے اس نے بھی پاکستان سے باہر بھیج دیے جی بزنس کمیونٹی کی حال. اس کانفیڈنس کے ساتھ آپ IMF سائن بھی کر لیں گے, آپ کتنے دن چلا لیں گے؟ بالکل ایسے ایک طرف آپ لوگوں کے اوپر اتنا بڑا مہنگائی کا بوجھ ڈال دیں گے, دوسری طرف آپ کی آلٹرنیٹ کوئی پالیسی نہیں, اور دوسرا اس کے بعد اپنے ایکسپینسز جو ہیں ان کو کم نہیں کر رہے, اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں, کابینہ بڑھتی جا رہی ہے, ششکے سارے بڑھتے جا رہے ہیں اور برداشت کر رہے ہیں. ان کی عقل کا اندازہ لگا لیں کہ ترکی میں لوگ جو ہیں وہ ملبے کے نیچے دفن ہیں, ابھی وہاں پہ ہزاروں لوگ وہاں پہ اور ریسکیو آپریشن چل رہا ہے. تھوڑی سی بھی کوئی عقل ہو, پرائم منسٹر وزیر خارجہ میں وہ جہاز بھر کے ترکی چلا جائے گا, اس کو نہیں پتا وہاں پہ میزبانی نہیں کر سکتا وہ. ان کی عقل کا اندازہ, ان کے شعور کا اندازہ, اپنی طرف سے اچھا جسٹس دینے کی بھی کوشش کرے, اور اللہ کرے فواد, اللہ پاک ہم تمام تر لوگوں کو نا ایسی ناگہانی آفت سے بچائے, اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھے. بہت شکریہ جی فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اچھا ایک خبر آپ کو دیتے چلیں.